فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا وشفينا وحبيبنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليك وسلم قرآن مقدس میں پچھلی قوموں کے واقعات کو بیان کیا گیا تاکہ ان واقعات کو پڑھ کر اور سن کر لوگوں کو نصیحت اور عبرت حاصل ہو. چنانچہ جب حضرت لوط علیہ السلام کی قوم کا واقعہ پچھلی آیات میں بیان کیا گیا تو اس کے بعد میں رب تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ان فی ذلک لآیات للمتوسمین، بے شک اس میں فراست والوں کے لیے نشانیاں ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جسے فراست کا نور عطا فرمایا وہ ان سے بڑی نصیحت اور بڑی نشانیاں حاصل کر لیتا ہے. اور مومن کی فراست تو بڑی تیز ہوتی ہے. میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اتقوا فراست المؤمن فإنه ينظر بالنور اللہ، مومن کی فراست سے ڈرو وہ اللہ کے نور سے دیکھتا ہے. اور فرمایا ينطق بتوفیق اللہ، اور وہ اللہ کی توفیق سے بولتا ہے. تو اہل فراست کی نظر بھی نظر ہوتی ہے اور ان کی گفتگو بھی گفتگو ہوا کرتی ہے. اور خود اللہ تبارک اچھا یہ اللہ کے رسول علیہ السلام نے جب یہ ارشاد فرمایا تو اس کے بعد میں آپ نے یہی آیت کریمہ پڑھی ان فی ذلک لآیات للمتوسمین، بے شک اس میں فراست والوں کے لیے نشانیاں ہیں. مومن کی فراست دیکھیں آپ. حضرت خواجہ عبد الخالق قدسہ سرہ کی محفل میں آپ کے مریدین معتقدین سب جمع تھے اور آپ ان کے سامنے معرفت کی باتیں ارشاد فرما رہے تھے. ایک نوجوان آیا جس کی ظاہری صورت زائدوں اور صوفیوں جیسی تھی، اور ساتھ میں اس کے پاس میں خرقہ بھی تھا اور مسلح کندھوں پہ ڈالے ہوئے تھا. حضرت خواجہ کی مجلس کے آداب کے پیش نظر وہ نوجوان ایک گوشے میں جا کر کے بیٹھ گیا. جب مجلس ختم ہونے لگی تو اس نوجوان نے سوال کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا مومن کی فراست سے ڈرو کہ وہ اللہ کے نور سے دیکھتا ہے، اس حدیث پاک کا مطلب کیا ہے؟ تو حضرت خواجہ عبد الخالق نے فرمایا کہ زنار کو اپنے سے نکال کر کے باہر کر دے اور ایمان کی دولت سے مالا مال ہو جا، بس یہی مطلب ہے اس حدیث پاک کا. تو نوجوان نے کہا کہ میں اور زنار، میرا اور زنار کا آپس میں کیا تعلق؟ یعنی جو کافر لوگ ایک دھاگا باندھتے ہیں زنار کی شکل میں، کہا ان سے میرا کیا تعلق؟ تو خواجہ صاحب نے اپنے ایک مرید سے کہا کہ اس کے کندھے سے مسلح ہٹاؤ اور اس کے بغل سے جو ہے وہ خرقہ الگ کرو، اور پھر دیکھو کہ بغل کے نیچے ایک زنار ہے، اس کو تلاش کرو. اب جب آپ کے مرید آگے بڑھے، مسلح سے کاندھا ہٹا کر کے نیچے دیکھا تو زنار بندھا ہوا تھا. آپ کی یہ کرامت دیکھ کر کے نوجوان نے زنار کو توڑ دیا اور فوراً ایمان لے آیا. اس کے بعد میں خواجہ صاحب نے اپنے مریدوں سے فرمایا آؤ مل کر کے اس نئے مسلمان ہونے والے نوجوان کی باطنی زنار کو بھی توڑ دیں جس طرح اس نے اپنی ظاہری زنار کو توڑ دیا ہے. اب خواجہ صاحب نے جب یہ ارشاد فرمایا تو محفل میں ایک شور بپا ہوا اور وہ نوجوان آپ کے قدموں میں گر پڑا، اس نے سچے دل سے توبہ کی. تو یہ ہوتی ہے مومن کی فراست. اگر کوئی کافر بھی لباس بدل کر کے اللہ والوں کی محفل میں آئے تو اللہ والوں کی نظر اس کو بھی پہچان جایا کرتی ہے. پردوں میں چھپا ہو تو چشم بینا دیکھ لیتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اہل ایمان کو ایسی فراست عطا فرمائی ہے. اور یہاں پہ جو فرمایا گیا کہ ان فی ذلک لآیات للمتوسمین، بے شک اس میں فراست والوں کے لیے نشانیاں ہیں. فراست کے حوالے سے حضرت جنید بغدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ واقعہ بھی بڑا مشہور ہے کہ آپ کی محفل میں بھی ایک
کافر لباس بدل کے آیا تھا اس نے بھی یہی پوچھا تھا کہ مومن کی فراست سے ڈرو، اس حدیث پاک کا مطلب کیا ہے؟ تو آپ نے بھی یہی فرمایا تھا کہ اس حدیث پاک کا مطلب یہ ہے، اپنی زنار توڑ دو اور کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو جاؤ۔ اس نے جب اس بات کو سنا تو اقرار کیا کہ حضور آپ نے صحیح فرمایا، میں کافر ہوں اور مومن بن کر کے آپ کی محفل میں آیا تھا۔ لیکن اس نے کہا کہ حضور ایک سوال اور آپ سے مجھے یہ پوچھنا ہے، میں 70 ولیوں کی بارگاہ میں گیا، میں نے 70 ولیوں سے اس حدیث پاک کا مطلب پوچھا، لیکن کوئی بھی اللہ کا ولی اس حدیث پاک کا مطلب اس طرح سے نہیں بتا سکا جس طرح سے آپ نے بتایا۔ تو حضرت جنید بغدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ تیرا ایمان میرے ہاتھوں پہ لکھا ہوا تھا، اس لیے تو جس ولی کی بارگاہ میں بھی جاتا وہ تجھے آگے بھیج دیتے، یہاں تک کہ تو میرے پاس آیا اور اللہ نے میرے ہاتھوں پر تیرا ایمان لکھا تھا، لہذا میں نے اس کو ظاہر کیا اور تو کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گیا۔ تو مومن کو اللہ تبارک و تعالیٰ یہ فراست عطا فرماتا ہے۔ پھر ارشاد فرمایا وَإِنَّهَا لَبِ سَبِيلٍ مُقِيمٍ، اور بے شک وہ بستی ایک چلتے ہوئے راستے پر ہے۔ اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِلْمُؤْمِنِينَ، بے شک اس میں ایمان والوں کے لیے نشانیاں ہیں۔ یعنی قوم لوط کا جو واقعہ بیان کیا گیا، جن بستیوں کو الٹ دیا گیا تھا بدکاریوں کی وجہ سے، تو رب نے فرمایا کہ وہ بستی کہاں پر ہے؟ وہ بستی ایسی جگہ پر ہے کہ جہاں پر لوگوں کا گزر ہوتا ہے، اور لوگ گزرتے وقت میں ان تباہ ہونے والی عذاب والی بستیوں کے نشانات کو اپنی آنکھوں سے وہ لوگ ملاحظہ کرتے ہیں۔ اور فرمایا آج بھی مکہ شریف اور ملک شام کے راستے میں قوم لوط کی ان اجڑی ہوئی بستیوں کے نشانات موجود ہیں، اور بالخصوص فرمایا گیا کہ اے اہل قریش، اے مکے والوں اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرنے والوں، تم جب وہاں سے گزرتے ہو وہ بستیاں تمہیں نظر آتی ہیں، تو ان بستیوں کو دیکھ کر تم عبرت حاصل کرو کہ جب انہوں نے اللہ کے نبی کی بات کو ٹھکرایا تو اللہ نے کیسے ان بستیوں کو تباہ و برباد کر دیا۔ اگر تم بھی نہیں مانو گے تو تمہارا بھی یہی حشر ہوگا۔ اور یہ فرمایا کہ اہل ایمان کے لیے اس کے اندر جو ہے وہ نشانی ہے، چونکہ اہل ایمان اس سے نصیحت حاصل کرتے ہیں، ورنہ کافروں کا کیا معاملہ ہے؟ کافر جب ان بستیوں کو دیکھتے ہیں تو سمجھتے ہیں اچانک کوئی زلزلہ آ گیا ہوگا، کوئی طوفان آ گیا ہوگا، کوئی پہاڑ آتش فشاں پہاڑ پھٹ گیا ہوگا، تو یہ بستی ہلاک ہو گئی۔ تو کافر ان اجڑی ہوئی بستیوں کو ایک حادثہ سمجھتے ہیں، ایک اتفاق سمجھتے ہیں، لیکن مومن جب ان بستیوں کو دیکھتا ہے تو اس کا دل خوف الہی سے لرز جاتا ہے، وہ کہتا ہے کہ یہ کوئی اتفاقی واقعہ نہیں ہے، یہ اللہ کی نافرمانی کا انجام ہے۔ اور بندہ جب ایمان کی دولت سے مالا مال ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ ان نشانیوں کے ذریعے اسے عبرت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرماتا ہے۔ وہ جو فرمایا گیا کہ قل سیروا فی الارض، زمین کی سیر کرو، بندہ زمین کی سیر کرتا ہے تو اس کو اللہ کی بہت ساری نشانیاں دیکھنے کا موقع ملتا ہے۔ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے، اچھا یہ فراست کی جو بات آئی اس حوالے سے، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ تم سے پہلے جو لوگ تھے ان کے اندر محدث ہوا کرتے تھے۔ محدث کا مطلب یہ ہے کہ جس کے دل کے اندر اللہ کی طرف سے کوئی بات ڈال دی جاتی ہے، اس کو کہتے ہیں محدث۔ تو جو فراست والا مومن ہوتا ہے وہ محدث ہوتا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ جو ہے اس کے دل کے اندر بات کو ڈال دیتا ہے۔ تو اس امت کے اندر بھی محدث ہوئے، جیسا کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں یہ ارشاد فرمایا۔ اور پچھلی امتوں کے تباہی کے واقعات جو ہیں ان کو پڑھ کر کے بندہ جو ہے وہ نیکی کی راستے پر گامزن ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد میں آگے ارشاد فرمایا وَإِن كَانَ أَصْحَابُ الْأَيْكَةِ لَظَالِمِينَ، اور بے شک جھاڑی والے ظالم تھے، بے شک جھاڑی والے ظالم تھے، فَانْتَقَمْنَا مِنْهُمْ، تو ہم نے ان سے بدلہ لیا، وَإِنَّهُمَا لَبِإِمَامٍ مُبِينٍ، اور بے شک یہ دونوں بستیاں کھلے راستے کے اوپر پڑتی ہیں۔ یہ جھاڑی والے کون ہیں؟ اس حوالے سے مفسرین فرماتے ہیں کہ اس سے مراد حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم ہے، اور یہ قوم جو ہے وہ گھنے درختوں کے پاس میں رہتی تھی، اور ان کے یہاں بہت سارے بیری کے گھنے درخت تھے، اسی لیے ان کو جھاڑی والا کہا گیا۔ اللہ کے رسول حضرت شعیب علیہ السلام نے
جب نبی بن کر ان میں تشریف لائے تو ان کو سمجھایا, اہل مدین کو بھی سمجھایا, اصحاب ایکا کو بھی سمجھایا, لیکن ان لوگوں نے بات نہیں مانی. حضرت شعیب علیہ السلام کا انہوں نے ڈٹ کر کے انکار کیا. تو مدین والے اور ایکا والے, بعض علماء فرماتے ہیں دونوں ایک ہی ہیں, اور دونوں نے حضرت شعیب علیہ السلام کی دعوت کو جھٹلا دیا. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا فانتقمنا منہم, ہم نے ان سے انتقام لیا, ہم نے ان سے بدلہ لیا. اور پھر ہوا یہ کہ مدین والوں کو اللہ نے چنگاڑ کے ذریعے ہلاک کر دیا. اور اسی طرح جو ہے وہ ایک روایت کے مطابق 7 دن تک مسلسل ان کے اوپر آگ برستی رہی. اس کی گرمی سے لوگ تنگ آ گئے, اور تنگ آ کر کے گھروں سے نکل کر کے گھنے درختوں کے سائے میں جا کر کے بیٹھ گئے تاکہ گرمی کم ہو اور کچھ ٹھنڈک محسوس ہو. جب یہ درخت کے سائے میں جا کر کے بیٹھ گئے تو سب درختوں کے اندر سے جو ہے وہ ان کے لیے عذاب نمودار ہوا, اور اللہ تعالیٰ نے آگ کی ہوا بھیجی جس سے سب جل کر کے راکھ ہو گئے. فرمائے فانتقمنا منہم, ہم نے ان سے بدلہ لیا. اور کچھ روایتوں میں یہ آتا ہے اللہ تعالیٰ نے ان پر ایک بادل بھیجا, انہوں نے سمجھا کہ اس بادل کے اندر بارش ہے, تو یہ سب کے سب جو ہے وہ بارش کی امید میں تھے اور بادل کے نیچے جمع ہو گئے. تو اس بادل سے انگارے برسنے لگے جس سے سب جل کر کے خاک ہو گئے. تو فرمایا فانتقمنا منہم, ہم نے ان سے بدلہ لیا. وَإِنَّهُمَا لَبِإِمَامٍ مُقِيمٍ مُبِينٍ, بے شک یہ دونوں بستیاں کھلے راستے پر پڑتی ہیں. یعنی ان دو بستیوں کا جو واقعہ بیان کیا گیا, قوم لوط کا جو مرکزی شہر ہے صدوم, اور ان کے ایکا والے, یہ ان کی جو بستیاں ہیں یہ کھلے راستے پر ایسی جگہ پر ہیں جہاں پہ عام طور پر لوگ آتے جاتے رہتے ہیں. اب جب عام طور پہ لوگ آتے جاتے رہتے ہیں تو ان کو دیکھ کر کے, اجڑے ہوئے بستیوں کو دیکھ کر نصیحت حاصل کر سکتے ہیں. یہاں پہ علامہ ابن جوزی فرماتے ہیں کہ شعیب علیہ السلام کی قوم جو ہے وہ ناپ تول میں کمی کرتی تھی. حضرت شعیب علیہ السلام نے ان کو دعوت توحید دی اور کہا کہ ناپ تول میں کمی مت کرو, لیکن وہ لوگ نہیں مانے تو اللہ نے ان کے اوپر یہ عذاب بھیج دیا. تو ناپ تول کے اندر کمی کرنا یہ اتنی زبردست خطا اور اتنا بڑا گناہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسی قوم کو تباہ کر دیتا ہے. آج یہ بیماری بڑی عام ہو گئی ہے, آج ناپ تول کے اندر کمی سے بچنے والے بہت کم تاجر رہ گئے ہیں. بلکہ پہلے تو جو ہے وہ تھوڑی سی ڈنڈی لوگ مارتے تھے, 2, 4, 5, 10 گرام کا جو ہے گھپلا کر دیتے تھے. اب آج کل تو کیونٹل کے حساب سے جو ہے وہ باقاعدہ گھپلا کیا جاتا ہے, جو ہے وہ کانٹے کے اوپر سریا تلوایا جاتا ہے تو پورے پورے 100-100 کلو سریا اس کے اندر جو ہے بڑھا کے بتا دیتے ہیں, اور اس طرح سے جو ہے وہ گراہک کے ساتھ میں اتنا بڑا فراڈ کیا جاتا ہے. اور پھر یہی لوگ ہماری دعوت کرتے ہیں اور ہمیں کھانا کھلاتے ہیں, پھر اب ہمارے دلوں کے اندر روحانیت کہاں سے پیدا ہوگی؟ اب یہ بڑی برائی ہے اگر دعوت قبول نہ کی جائے. تو کہتے ہیں کہ امام صاحب بڑے گھمنڈ کرتے ہیں, دعوت قبول نہیں کرتے, اور ان کی دعوتوں کو کھا لو تو دل میں اگر تھوڑا سا نور رہتا ہے وہ بھی ختم ہو جاتا ہے. اس لیے کہ ناپ تول کے اندر کمی یہ اتنا زبردست گناہ ہے کہ بندہ جو ہے وہ اس کا اندازہ نہیں کر سکتا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کیسے ایسے بندوں سے ناراض ہوتا ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, اللہ کے رسول علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ایک جگہ سے گزر رہے تھے, وہ اناج بیچ رہا تھا. تو آپ نے پوچھا کہ تم کس طرح بیچتے اور خریدتے ہو؟ تو جب اس نے اپنا طریقہ بتایا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہی نازل فرمائی, آپ کو پتہ چل گیا کہ اس اناج کے اندر کیا ہے. آپ نے اپنا ہاتھ اندر ڈالا تو اندر سے پانی نکلا, گیلا تھا. اب وزن بڑھانے کے لیے اس کے اندر پانی ڈال کر کے رکھا تو اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا لیس من غشا فلیس منا, جو دھوکہ دیتا ہے وہ ہم میں سے نہیں ہے وہ. اور ایک روایت میں حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے, اللہ کے رسول علیہ السلام ایک اناج بیچنے والے کے پاس سے گزرے, اس نے اناج کو بہت سجا کر کے رکھا تھا, بڑی خوبصورت ڈھیریاں اس نے لگا کے رکھی تھی, اور آپ نے اس تام کو ادھر ادھر پھیرا, جب ایسے الٹ پلٹ کے دیکھا تو اس کے اندر جو ہے وہ ردی اور بیکار مال بھی ملا ہوا تھا. تو اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا کہ اچھے اناج کو الگ رکھو اور ردی کو الگ رکھو, اس لیے کہ جو کھوٹ کر کے بیچتا ہے, ملاوٹ کر کے بیچتا ہے, وہ ہم میں سے نہیں ہوا کرتا ہے. تو اناج میں اگر تھوڑا سا کوئی کچھ ملاوٹ کر دے تو اللہ کے رسول علیہ السلام نے جو ہے وہ اتنی سخت وعید فرمائی. ایک روایت میں آتا ہے اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا کہ لوگوں پر ایک ایسا دور آئے گا
एक ऐसा जमाना आएगा किसी को परवाह नहीं होगी कि माल कहां से आ रहा है, हलाल का है कि हराम का है। आज हम और आप जिस जमाने से गुजर रहे हैं उस जमाने की आज हालत यही है। आज हलाल और हराम की तमीज करना बड़ा मुश्किल हो गया है। हाल ही हो गया कि बड़े से लेकर छोटे तक, ऊपर से लेकर नीचे तक सब एक ही सब में खड़े हैं। बड़े लोग बड़ी मिलावटों में मुब्तला हैं और छोटे लोग छोटी मिलावटों के अंदर मुब्तला हैं। अब तो हाल ये है कि खालिस माल तलाश करना एक बड़ा मुश्किल मसला बन गया है। ये मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की जो रिवायतें हैं, ये रिवायतें हमारी आंखें खोल देने के लिए काफ़ी हैं। बल्कि नाप तोल की कमी के अंदर तो बंदा थोड़ा सा जो है वो गलत करता है, चलो माल कम दे दिया, लेकिन जो बंदा मिलावट करता है वो तो एक तो माल भी कम देता है और दूसरा ये है कि उसके अंदर ऐसी चीज़ मिलाता है जो नुकसान वाली है, जिसकी वजह से जो आदमी खरीद करके लेके जाता है उसकी तंदुरुस्ती पर बुरा असर पड़ता है। जैसे तेल के अंदर ऐसी तेल के ऐसी चीज़ों की मिलावट कर दी जाए कि जो सेहत के लिए नुकसान दे, तो एक तो कम देने का अजाब और एक उसकी सेहत से खिलवाड़ किया उसका गुना उसके ऊपर अलग है। इसी तरीके से जो है बहुत सारी आम जरूरत की चीजें जो है वो मिलावट का शिकार हो चुकी है। तो अल्लाह के रसूल ने सही फरमाया था, ऐसा जमाना आएगा आदमी को परवाह भी नहीं होगी कि हलाल से आ रहा है कि हराम से आ रहा है। और एक उसके अंदर बड़े अफसोस की बात यह है कि जो आदमी ईमानदारी के साथ में दिन में दो पैसा कमा लेता है, गरीब समझ करके लोग उसकी इज्जत नहीं करते, और जो लाखों रुपए की मिलावटें करके और ज्यादा ज्यादा तोल करके बड़ा अमीर बन जाता है, लोग उसको दूर से सलाम करते हैं। गरीब आदमी मर जाए तो लोग उसके जनाजे में जाना गवारा नहीं करते, और वो लाखों की मिलावट करके माल बेचने वाला जब मर जाए तो उसके जनाजे के अंदर इतनी जगह रहती है, इतना जो है वो मजमा होता है कि वहां पे तिल रखने की जगह नहीं रह जाती है। तो आजकल इज्जत का मियार बदल गया और इंसान की शराफत का मियार बदल गया। जो मिलावट करके बड़े बदमाश बन गए लोगों के अंदर बड़े शरीफ कहलाते हैं, जो बंदा इज्जत की रोजी कमाता है लोगों के दरमियान उसकी कोई इज्जत नहीं है। तो एक बंदा हो मोमिन होने के नाते इन आयतों को पढ़कर इनको सुनकर हमें अपने अंदर चेंजिंग लाना चाहिए। असल मियारे इज्जत वही है जो कुरान ने अता फरमाया। हम लोगों ने जो खोटे खोटे पैमाने बना करके रखे हैं इज्जत के, ये सही पैमाने नहीं है, बस ये चार दिन की चांदनी है। हकीकत के अंदर इज्जत अल्लाह ताला उन्हीं को अता फरमाएगा जो ईमानदारी के साथ में कारोबार करते हैं।